अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद शानमुदा खादरी आपका मेज़बान वीवर्स BBN वायरल न्यूज़ चैनल के 15 फरवरी 2022 मंडे बरोज़ पीर के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मकदम करता हूँ। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। डिप्टी स्पीकर पद्मा राव गौड़ ने सिकंदराबाद में जारी तरक्याती कामों का मुतालिका महकमों के अहदेदारान के हमरा किया दौरा। साबिक हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर सी लक्ष्मण रेड्डी ने जरचल्ला में रेलवे गेट के तरक्याती कामों के सबब अवामी मसाइल का लिया जायजा। कारवान हल्के असम्बली के MLA कौसर मुहिद्दीन ने दारुस्सलाम आगापुरा में आसिफ नगर डिवीजन के शादी मुबारक स्कीम के 90 चेक्स मंजूरा उम्मीदवारान में किए तकसीम। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर एहतमाम तरक्याती कामों का सिलसिला जारी। वीवर्स, ये थी हेडलाइंस। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद तफसीली खबरों की जानिब। डिप्टी स्पीकर तेलंगाना स्टेट असम्बली टी पद्मा राव गौड़ ने गुज़िश्ता रोज़ सिकंदराबाद में वाक़े RUB के ज़ेर एहतमाम जारी तकरीबन 1 करोड़ 72 लाख रुपए के तरक्याती कामों का मुशाहिदा किया। उनके हमरा मुतालिका महकमों के अहदेदारान व अमले के अलावा TRS कायदीन व अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। इस दौरान मुतालिका इंजीनियर्स ने तरक्याती कामों की तफसीली रिपोर्ट में स्केच प्लान पेश की। पद्मा राव गौड़ ने कामों की तनक़ीद के बाद इत्मीनान का इजहार किया। वहीं उन्होंने इस सिलसिले में हायल रुकावटों को जल्द अज जल्द दूर करने की हिदायत दी। इस इक़ान का इजहार किया कि कामों की जल्द अज जल्द तकमील अमल में लाई जाएगी। इनकी वजह न सिर्फ ट्रैफिक के आमद रफ्त में बेहतरी पैदा होगी बल्कि ट्रैफिक के मसाइल भी खातिर खा हद तक हल हो जाएंगे। वहीं शहर की खूबसूरती और हमाजहत तरक्की में भी ये माविन रहेगा। बादेपल्ली रेलवे गेट अंडरपास ब्रिज के मंजूरा डबल लाइन के कामों की वजह से गेट को बंद कर दिया गया। चुनांचे जरचल्ला रुकन असम्बली डॉक्टर सी लक्ष्मण रेड्डी ने अवामी मसाइल और दुश्वारियों के पेश नज़र रेलवे गेट के मसाइल का जायज़ा लिया। बाद मीडिया से बात करते हुए कहा कि रेलवे गेट की वजह पाए जाने वाले मसाइल का मुतालिका महकमों के हमरा जायज़ा लेते हुए जल्द अज जल्द हल को यकीनी बनाया जाएगा। रेलवे अंडरपास ब्रिज के कामों का टेंडर तलब किया गया है। अनकरीब कामों का आगाज़ अमल में लाया जाएगा। चुनांचे अवामी आमदोरफ्त में पड़ रहे खलल के सबब गावड़ा फंक्शन हॉल के करीब से फ़िलहाल रास्ता तैयार करने के ज़िम्मन में मजलिस बल्दिया के कमिश्नर सुनीता से ज़रूरी इक़दाम की हिदायत दी गई है। बादशाह साउथ सेंट्रल रेलवे DRM से बात करते हुए मसाइल के जल्द अज जल्द हल को यकीनी बनाया जाएगा। इस मौके पर मुकामी TRS पार्टी के कायदीन व अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। मजलिसी क़यादत की नुमाइंदगी पर शादी मुबारक कल्याण लक्ष्मी स्कीम के चेक्स की बिला किसी ताख़ीर इजराई को यकीनी बनाया गया है। चुनांचे इस सिलसिले के तहत गुज़िश्ता रोज़ मजलिसी हेडक्वार्टर दारुस्सलाम में हल्का असम्बली कारवान के MLA कौसर मुहिद्दीन ने आसिफ नगर डिवीज़न के शादी मुबारक के 90 चेक्स मुतालिका मंजूरा दरख्वास्त गुजारों में तकसीम किए। उम्मीदवारों ने चेक्स की फौरी इजराई और तकसीम पर मजलिसी क़यादत से इजहार तशक्कुर किया और कहा कि साबिक़ में इस्तिफ़ादा कुंदगान में चेक्स की तकसीम ताख़ीर के सबब मसाइल का सबब बनी हुई थी। चुनांचे मौजूदा हालात में जल्द अज जल्द हुकूमत की मंजूरी और चेक्स की तकसीम का निज़ाम अवाम के लिए राहत और मसरत का सबब बना हुआ है। इस मौके पर कारपोरेटर्स मंदागिरी स्वामी यादव, सुधीर इब्तदाई मतमुद्दीन, अराकीन कारकुनान के अलावा इस्तिफ़ादा कुंदगान व दीगर भी मौजूद थे। जुबली हिल्स के TRS MLA गोपीनाथ ने और रुद्रम्मा देवी स्पोर्ट्स एकेडमी लक्ष्मी के ज़ेर एहतमाम यूसुफगुड़ा में वाक़ विजय भास्कर रेड्डी स्टेडियम में CM KCR कप इंटरनेशनल कराटे टूर्नामेंट में मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से शिरकत कर नेशनल चैम्पियनशिप का इख्तिताम जान दिया। इस मौके पर उनके हमरा खिलाड़ियों और टीम्स कोचेस, वीवर्स, मुकामी कारपोरेटर्स राजकुमार पटेल के अलावा ऑर्गेनाइज़र्स भी मौजूद थे। गोपीनाथ ने तकरीब इफ्तिताह से खिताब करते हुए कहा कि स्टेडियम में मुनक़िदा कराटे चैम्पियनशिप में 13 स्टेट्स के खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। खेलों के फ़रोग़ के लिए तेलंगाना हुकूमत की जानिब से कई एक तरक्याती इक़दाम किए जा रहे हैं ताकि खिलाड़ियों की हौसला अफजाई होती रहे। मुल्क को आलमी सतह के तरबियत याफ्ता खिलाड़ियों की फराहमी को यकीनी बनाया जा सके। उन्होंने मुकाबलों के इनेकाद पर मुत्तल्लिक़ा ऑर्गेनाइज़र्स की सताइश की और मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर कराटे, स्पिनिंग, कतास व दीगर करतब पेश किए गए। सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी व कायद मुखन्ना अकबरुद्दीन अवैसी की क़यादत में इंचार्ज हल्का असम्बली राजनगर मिर्ज़ा रहमत बेग ने DOP वाटरवर्क्स अजमेरा कृष्णा और श्रीधर बाबू से मुलाकात की। तरक्याती कामों के सिलसिले में तफसीली आगाही हासिल की। जारी तरक्याती कामों की जल्द अज जल्द तकमील और वहीं ज़ेर इल्तवा कामों में हो रही ताख़ीर पर इस्तफ़सार किया। अवाम को उनके सबब दरपेश मसाइल की तफसीलात से वाकिफ़ करवाया। हायल रुकावटों को जल्द से जल्द दूर करते हुए कामों की फौरी तकमील पर जोर दिया।
اس کے علاوہ مختلف علاقوں میں ضرورت کے مطابق نئے ترقیاتی کاموں کے آغاز کا مشورہ دیا تاکہ عوام کو مسائل سے چھٹکارا اور راحت پہنچائی جا سکے۔ ان کے ہمراہ دیگر بھی موجود تھے۔ بی جے پی ایم ایل اے ایٹا راجندر نے سابق رکن پارلیمنٹ جی وویک و دیگر بی جے پی قائدین کے ہمراہ منچریال کا دورہ کیا۔ ایٹا راجندر نے عوام سے خطاب کیا، کہا تلنگانہ سرکار کی دلت بندھو اسکیم پر انہوں نے تبصرہ کرتے ہوئے ریاستی حکومت پر طنز کیا۔ انہوں نے کہا کہ جب بھی ریاست میں انتخابات منعقد ہونے والے ہوتے ہیں، ریاستی وزیر اعلیٰ کو دلتوں، پچھڑے طبقات و دیگر کی فلاح و بہبود کا خیال گھر کر جاتا ہے۔ اس سلسلے کے تحت انتخابات سے قبل 21,000 دلت خاندانوں کی نشاندہی عمل میں لائی گئی تھی۔ بعد انتخابات یہ تعداد گھٹ کر تقریباً 18,000 کر دی گئی۔ مجموعی طور پر ان خاندانوں میں سے تقریباً کم و بیش 200 سے 300 دلتوں کو چیکس کی اجرائی عمل میں لائی گئی ہوگی اور ماباقی کے لیے مستحسن اقدامات ندارد ہیں۔ ریاستی حکومت مفادات حاصلہ کے تحت اقدامات پر ایقان رکھتی ہے، جس کے نتیجے میں نوجوان بے روزگاری کا شکار ہیں۔ اکثر غریب سرکاری مکانات کی اسکیم سے استفادے سے محروم ہیں۔ ریاستی حکومت اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے مرکزی حکومت پر کئی ایک الزامات عائد کر رہی ہے۔ ایٹا راجندر نے ٹی آر ایس گورنمنٹ کی خامیوں کو عوام کے سامنے تفصیلی طور پر پیش کیا اور کہا کہ اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے عوام کے ذہنوں کو دوسری سمت مبذول کروایا جاتا رہا ہے، چنانچہ عوام آنے والے وقت میں ٹی آر ایس کو ضرور سبق سکھائیں گے۔ آسام کے چیف منسٹر ہیمنت بسوا سرما کی جانب سے راہل گاندھی پر غیر شائستہ ریمارک کے خلاف گزشتہ روز ریاستی کانگریس کمیٹی کی جانب سے تمام پولیس اسٹیشنوں میں آسام چیف منسٹر بسوا سرما کے خلاف مقدمات درج کروانے کی اپیل کی گئی تھی۔ چنانچہ جرچلہ ٹاؤن کانگریس کمیٹی کی جانب سے جرچلہ پولیس اسٹیشن پہنچ کر آسام چیف منسٹر کے خلاف شکایت درج کروائی گئی۔ اس موقع پر صدر ٹاؤن منہاج الدین، بکا وینکٹیشم، ڈی سرینواس و دیگر کے علاوہ کانگریس کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ صدر مجلس کی قیادت انچارج حلقہ اسمبلی راج نگر مرزا رحمت بیگ، سلیمان نگر ڈویژن کارپوریٹر محمد نواز الدین احمد نے جی ایچ ایم سی آفیشلز کے ہمراہ 1,25,00,000 روپے کی لاگت سے ڈائمنڈ کالونی میں کیے جا رہے نالے کے ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ واضح ہے کہ نالے پر سلیب کے نہ ہونے کی وجہ مقامی عوام کو مسلسل کئی ایک پریشانیوں اور دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، جس پر مرزا رحمت بیگ نے صدر مجلس کی ہدایت پر کمشنر جی ایچ ایم سی لوکیش کمار سے ملاقات کرتے ہوئے نالے کے سلسلے میں نمائندگی کی تھی، جس پر کمشنر بلدیہ نے مذکورہ بجٹ منظور کرتے ہوئے ترقیاتی کاموں کو یقینی بنایا۔ اس ضمن میں کاموں میں ہو رہی پیش رفت کا سلیمان نگر ڈویژن کارپوریٹر محمد نواز الدین احمد مختلف محکمہ جات کے عہدیداران و عملے کے ہمراہ جائزہ لیا، پلان کی تفصیلات سے واقفیت حاصل کی، مشورے دیے اور کاموں کی جلد تکمیل کی سمت توجہ دلائی۔ اس موقع پر صدور ابتدائی معتمدین کے علاوہ مقامی قائدین، عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ مجلسی قیادت میں نانا نگر ڈویژن کارپوریٹر محمد نصیر الدین نے 12 لاکھ روپے کی لاگت سے حکیم پیٹ کنٹا لسنات کالونی محمدی مسجد میں وی ڈی سی سی روڈ کے ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ ان کے ہمراہ صدور معتمدین، اراکین، کارکنان کی کثیر تعداد موجود تھی۔ نانا نگر ڈویژن کارپوریٹر نے الحسرات کالونی میں سڑک کی تنصیب کے دوران اکھاڑی گئی خستہ حال سڑک کے ملبے کا مشاہدہ کیا۔ متعلقہ عملے کو ہدایت دی کہ ملبے کی بنا کسی تاخیر نکاسی کو یقینی بنایا تاکہ مکینوں کو مسائل دشواریوں سے محفوظ رکھا جا سکے۔ اس کے علاوہ مین ہولز و دیگر پائپ لائنز کا خیال رکھنے کی ہدایت دی تاکہ دیگر کئی ایک مسائل نہ پیدا ہونے پائیں۔ اس دوران صدر ابتدائی شیخ ذاکر، حمید، مجید، رحمان، حاجی، الیاس، اعجاز، متعلقہ محکمے کا عملہ و دیگر بھی موجود تھے۔ گزشتہ روز محمدی لائن کے نوجوانوں نے ٹولی چوکی چوراہے تک کرناٹک میں حجاب پر پابندی کے خلاف احتجاج منظم کیا۔ احتجاجی حجاب پر پابندی کو ملبوسات کے زیب تن کرنے کے دستوری حق کو پامال کرنے کے مترادف قرار دیا۔ کہا کہ وہ جو بھگوا رومال ڈال کر ہمہ اقسام کے نعرے لگانا کہاں تک درست ہے، جبکہ ملک کا دستور سبھی طبقات سے بنا کسی ذات پات، بھید بھاؤ، مذہب و ملت دستوری حقوق پر عمل کی اجازت دیتا ہے۔ ان میں روڑے ڈالنا نامناسب اور تنگ ذہنی کا نشانی ہے، وہیں ناانصافی پر محیط عمل ہے۔ انہوں نے اس موقع پر جمہوری انداز سے اپنے
احتجاج کرتے ہوئے جذبات احساسات کی عکاسی کی۔ بعض ازاں احتجاجیوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے تفصیلات بتائیں۔ مجلسی قیادت میں بلدی، برقی، آب رسانی و دیگر مسائل کے حل کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اسی طرز پر عمل کرتے ہوئے رکن اسمبلی چندرائن گٹا، قائد مقرنہ و پی یو سی کمیٹی چیئرمین اکبر الدین اویسی، عبدالوہاب کارپوریٹر طلحہ الکثیری نے ممتاز باغ الیکٹریسٹی دفتر پہنچ کر مسائل سے واقف کروایا۔ بعد ازاں طلحہ الکثیری نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس سلسلے میں مزید تفصیلات بتائیں۔ ان کے ہمراہ دیگر بھی موجود تھے۔ تمل ناڈو اسٹیٹ کی لوکل باڈی الیکشن میں مجلسی امیدواران کے حق میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے کارپوریٹر و رکن جی ایچ ایم سی اسٹینڈنگ کمیٹی محمد راشد فراز الدین نے وانمباڑی میں انتخابی تشہیری مہم چلائی۔ عوام الناس سے ان کے مکانات پر پہنچ کر ملاقات کی، مسائل دریافت کیے، ان کے جلد حل کا تیقن دیا۔ وہیں انہوں نے مجلس کی کارکردگی اور سرگرمیوں سے واقف کروایا اور عوام سے اپیل کی کہ وہ پتنگ کے نشان پر اپنا قیمتی ووٹ ڈال کر مجلسی امیدواروں کو کامیاب بنائیں۔ ان کے ہمراہ مقامی مجلسی قائدین و دیگر بھی موجود تھے۔ ویورز، بی بی این وائرل کے اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ مجھے اجازت دیجیے ویورز، مزید مقامی قومی تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بی بی این وائرل نیوز چینل۔ ناظرین، بی بی این وائرل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹس کر ہماری کوششوں کی سپورٹ کیجیے تاکہ ہمت و حوصلہ افزائی یوں ہی برقرار رہے۔ وہیں ناظرین، آپ اپنے مسائل کے حل کے یقینی بنانے کے لیے مفید قیمتی مشورے کامنٹس کے ذریعے روانہ کیجیے۔ ویورز، آپ سے درخواست ہے کہ آپ نیوز بلیٹن پر کامنٹس اور شیئر کرنا برائے مہربانی نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔